औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह अल मोमिनून हम कर रहे हैं और इसका रुकू नंबर 2 आज हम करेंगे। पारा नंबर 18 है और आयत नंबर 23 से देखें। वलक़द अरसलना नूहन इला क़ौमिही फ़क़ाल या क़ौमि उअ्बुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुहु अफ़ला तत्तकून। और हमने नूह अलैहिस्सलाम को उनकी कौम की तरफ पैगंबर करके भेजा तो उन्होंने फरमाया, ए मेरी कौम, अल्लाह ही की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारे लिए कोई माबूद बनाने के लायक नहीं, फिर क्या तुम डरते नहीं हो। फ़क़ालल मलाउल्लज़ीना कफ़रू मिन क़ौमिही मा हाज़ा इल्ला बशरुम मिस्लुकुम युरीदु अन यतफ़स्सला अलैकुम वलौ शाअल्लाहु लअंज़ला मलाइकतम मा समिअना बिहाज़ा फ़ी आबाइनल अव्वलून। बस उनकी कौम में जो काफिर रईस थे कहने लगे, ये शख्स बजुज़ इसके कि तुम्हारी तरफ का एक आदमी है और जो कुछ नहीं, इसका मतलब ये है कि तुमसे बरतर होकर रहे, और अल्लाह को मंजूर होता तो फरिश्तों को भेजता। हमने ये बात अपने पहले बड़ों में नहीं सुनी। इन हुवा इल्ला रजुलुम बिही जिन्नतुम फतरब्बसू बिही हत्ता हीन क़ाला रब्बिन्सुरनी बिमा कज़्ज़बून। बस ये एक आदमी है जिसको जुनून हो गया, तो एक ख़ास वक्त तक इसका और इंतज़ार कर लो। नूह अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, मेरे रब मेरा बदला ले बवजह इसके कि उन्होंने मुझे झुठला दिया। तो यहाँ पे देखें हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। अव्वल तो देखें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले ईमान को तसल्ली और काफिरों की ईज़ा रसानी पर साबित कदम रहने की ज़िमनी तलकीन और कुफ़ार के बेहुदा शुबहात और लव कलाम से रंजीदा न होने की दरपर्दा हदायत, और इस अमर की तरफ लतीफ़ इशारा है कि अम्बिया साबिकीन और इनकी काफिर कौमों का भी बाहम इसी तरह मामला रहा। दूसरा ये कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और रसालत कोई नई चीज़ नहीं, हमेशा से इंसान ही नबी होते चले आए और सब ही ने ऐलान तौहीद किया, मगर कुफार की मुखालफत और मुक़द्दस रसूलों पर तहमत तराशी और उनको दीवाना और पागल कहना भी कोई नई बात नहीं। आदम सानी यानी नूह अलैहिस्सलाम को भी आपकी कौम ने दीवाना कहा था। तीसरा यहाँ पे ये जतलाना मकसूद है कि कुफार की सरकशी जब इंतहा को पहुँच जाती है और तबलीग दीन का कोई असर नहीं लेते और हदायत याब होने की कोई उम्मीद नहीं रहती, तो मुक़द्दस अंबिया के हाथों से बगैर ज़ाहिरी असबाब के गैबी मोजज़ात ज़ाहिर कराए जाते हैं, जिनसे मुजरिम तबाह और बर्बाद होते हैं और अहले हक़ को बचा लिया जाता है। दूसरा यहाँ पे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के जो सरदार हैं, उनकी कौम के जो एतराज़ात थे, पहला एतराज़ तो उन्होंने ये कहा कि तुम जैसा आदमी है इस फजीलत के क्या बात कि पहला एतराज़ तो ये था कि ये तुम जैसा आदमी है तो आम आदमी है, इसमें क्या फजीलत हो सकती है। दूसरा एतराज़ ये था कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की नबूवत और रिसालत पर यह पेश किया कि ये शख्स कोई मुमताज़ हैसियत और पोजीशन नहीं रखता, ताकत, दौलत, सरवत, ख़ानदानी वजाहत, हुकूमत, सरदारी कुछ भी इसके कब्ज़े में नहीं, इसलिए बरतरी का ख्वाहिशमंद है और बड़ा बनकर रहना चाहता है, इसलिए ये सब ढोंग बनाया और पैगम्बरी का दावा किया। तीसरा शुबा और एतराज़ ये पेश किया कि अगर हमारी हदायत के लिए पैगम्बर का आना ज़रूरी था तो फरिश्ता पैगम्बर होकर आता, इसी को इम्तियाज़ी शान हासिल है। इस मामूली इंसान की रसाई खुदा तक कैसे हो सकती है और इसके पास अल्लाह का पैगाम कैसे आ सकता है। चौथा एतराज़ इन्होंने ये पेश किया कि तुम हमको तमाम देवताओं से हटाकर एक खुदा की हुकूमत मनवाते हो
قدیم مذہب کو چھوڑنے کی تلقین کرتے ہو، حالانکہ ہمارے باپ دادا کوئی بھی ایک خدا کی پرستش نہیں کرتے تھے۔ ہم نے تو توحید کا پیام اپنے بڑوں سے نہیں سنا۔ پانچواں اعتراض یہ پیش کیا کہ معلوم ہوتا ہے تم دیوانے ہو گئے ہو، تم کو جنون ہو گیا، جو ساری قوم کے خلاف اور اپنے باپ دادا کے خلاف ایسی نئی باتیں کہتے ہو۔ چنانچہ وہ قوم جو سردار قوم تھے، ساری قوم کے خلاف اور اپنے باپ دادا کے خلاف ایسی نئی باتیں کہتے ہو۔ چنانچہ وہ سرداران قوم کی طرف خطاب کر کے کہنے لگے کہ نوح کو تو جنون ہو گیا، بہتر ہے کہ چند روز صبر کرو اور انتظار کرو، شاید کچھ دنوں کے بعد اسے ہوش آ جائے اور جنون کے دورے سے افاقہ ہو، یا خود ہی مر کے قصہ ختم ہو جائے، نعوذ باللہ۔ تو آگے دیکھیں، حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال اپنی قوم کو تبلیغ کی۔ 1050 سال حضرت نوح علیہ السلام کی عمر تھی، لیکن 950 سال کی تبلیغ کے باوجود لوگوں کے اعتراضات آپ پر بہت زیادہ تھے۔ آگے اگلی آیات کو دیکھیں، یہاں پہ دوسرا رکوع مکمل ہو جائے گا 6 آیات کے بعد۔ فَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ أَنِ اصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا وَوَحْيِنَا فَإِذَا جَاءَ أَمْرُنَا وَفَارَ التَّنُّورُ فَاسْلُكْ فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ وَأَهْلَكَ إِلَّا مَن سَبَقَ عَلَيْهِ الْقَوْلُ مِنْهُمْ وَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذِينَ ظَلَمُوا إِنَّهُمْ مُغْرَقُونَ۔ بس ہم نے ان کے پاس حکم بھیجا کہ تم کشتی تیار کر لو ہماری نگرانی میں، اور ہمارے حکم سے پھر جس وقت ہمارا حکم آ پہنچے اور زمین سے پانی ابلنا شروع ہو تو ہر قسم کے جانوروں میں سے ایک ایک نر اور ایک ایک مادہ، یعنی 2 عدد اس میں داخل کر لو، اور اپنے گھر والوں کو بھی باستثناء اس کے جس پر ان میں سے غرق ہونے کا حکم نافذ ہو چکا، اور مجھ سے کافروں کے بارے میں کچھ گفتگو مت کرنا۔ فَإِذَا اسْتَوَيْتَ أَنْتَ وَمَن مَّعَكَ عَلَى الْفُلْكِ فَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي نَجَّانَا مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ وَقُل رَّبِّ أَنزِلْنِي مُنزَلًا مُبَارَكًا وَأَنتَ خَيْرُ الْمُنزِلِينَ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ وَإِنَّ كُنَّا لَمُبْتَلِينَ۔ ترجمے کو دیکھیں، وہ سب غرق کیے جائیں گے، پھر جس وقت تم اور تمہارے ساتھی کشتی میں بیٹھ چکو تو یوں کہنا، شکر ہے اللہ کا جس نے ہم کو کافر لوگوں سے نجات دی، اور یوں کہا کہ اے میرے رب مجھ کو برکت کا اتارنا اتاریو، اور آپ سب اتارنے والوں سے اچھے ہیں۔ اس واقعہ مذکور میں بہت سی نشانیاں ہیں اور ہم بندوں کو آزماتے ہیں۔ یہاں پہ دیکھیں، یہ طوفان نوح کا قصہ قرآن پاک میں کئی جگہ بیان کیا گیا تاکہ انسانوں کے کانوں میں بار بار پڑتا رہے اور ہر سمجھدار کے دل میں یہ بات اچھی طرح بیٹھ جائے کہ اللہ تعالیٰ کے رسول کی مخالفت کرنے والے ہر زمانے میں بری طرح تباہ ہوئے، اگرچہ انہیں مہلت ملتی رہی۔ تو یہاں ان آیات کے آخری میں یہ جو آیت نمبر 30 ہے، وَإِنَّ كُنَّا لَمُبْتَلِينَ، اور آزمائش تو ہم کرتے ہی رہتے ہیں، یا آزمائش تو ہم کر کے ہی رہتے ہیں۔ اس حقیقت پر خبردار کیا اللہ تعالیٰ نے کہ کسی قوم کو بھی اپنی زمین اور اس کی بے شمار چیزوں پر اقتدار عطا کر کے بس یوں ہی نہیں ان کے حال پہ چھوڑ دیا، بلکہ اس کی آزمائش کرتا ہے اور دیکھتا رہتا ہے کہ وہ اپنے اقتدار کو کس طرح استعمال کر رہی ہے۔ قوم نوح کے ساتھ جو کچھ ہوا اسی قوم کے مطابق ہوا، اور دوسری کوئی قوم بھی ایسی نہیں آزاد چھوڑی گئی جس کی آزمائش نہ ہو۔ تو ہر انسان کی اس دنیا میں آزمائش ہو رہی ہے، اور اللہ تعالیٰ کیوں کھرا اور کھوٹا علیحدہ کرنا چاہتے ہیں، اور آخرت میں ان کو ظاہر جنت اور دوزخ کی میں سے جزا اور سزا ملے گی۔ ثم انشأنا من بعدہم قرنا آخرین، پھر ہم نے قوم نوح کے بعد دوسرا گروہ پیدا کیا، پھر ہم نے ان میں پیغمبر کو بھیجا جو ان میں ہی سے تھا۔ ان پیغمبر نے کہا کہ تم لوگ اللہ ہی کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا اور کوئی معبود نہیں۔ فَأَرْسَلْنَا فِيهِمْ رَسُولٌ مِّنْهُمْ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَتَّقُونَ۔ یہاں پہ رکوع نمبر 2 جو ہے وہ مکمل ہو گیا۔ اس کے 3 سوالات تھے۔ پہلا سوال ہے، حضرت نوح علیہ السلام کے تذکرے سے کن مشکلات کے حل کی طرف اشارہ ہے؟ دوسرا سوال آیت نمبر 24،
حضرت نوح علیہ السلام کے سرداران قوم کے ترازات تحریر کریں۔ اور تیسرا سوال آیت نمبر 27، طوفان نوح کا تذکرہ بار بار کیوں کیا گیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ ہماری دنیا اور آخرت دونوں کو بہتر کرے۔ اللہ تعالیٰ کائنات کی ہر چیز سے ہم کو اپنی ذات پاک کی معرفت عطا فرمائے، اور اپنے قدرت کاملہ کا یقین کامل نصیب فرمائے، اور ہم کو اپنی نعمتوں کی حقیقی شکر گزاری کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی اطاعت و بندگی کی بھی توفیق کاملہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر لی مسلمین والمسلمات والمومنین والمومنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔